9 मई के मुकदमात की समाअत करने वाले जज के खिलाफ रेफरेंस दायर। डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर ने आगाह किया। ATC रावलपिंडी के जज मलिक एजाज आसिफ ने समाअत से मुआज़रत कर ली। शीरी मजारी कहती हैं, पंजाब हुकूमत ने अपने ही नामजद करदा जज के खिलाफ रेफरेंस दायर कर दिया। जरताज गुल ने कहा, जो जज इंसाफ करने लगता है उसके खिलाफ रेफरेंस भेज दिया जाता है। राजा बशारत ने कहा, साबित होता है मौजूदा जज हुकूमत की मर्जी के फैसले नहीं दे रहे थे। शाखाना केस में नैब ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को क्लीन चिट दे दी। गाड़ियों से मुताल्लिक रेफरेंस में नैब ने एहतसाब अदालत में रिपोर्ट जमा करा दी। नैब रिपोर्ट के मुताबिक 1997 में गाड़ी तोशाखाना को सरेंडर कर दी गई थी। जब गाड़ी नवाज शरीफ ने खरीदी तो तोशाखाना की मिल्कियत नहीं थी। नवाज शरीफ ने गाड़ी के लिए रकम जाली बैंक अकाउंट से अदा नहीं की। अदालत चाहे तो नवाज शरीफ को मुकदमे से बरी कर दे। 8 फरवरी को अवाम का निज़ाम के खिलाफ जवाब इशारा है। समझ जाएं, जो इस्लाह के लिए तैयार नहीं वो सजा के लिए तैयार हो जाए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं, मौलाना अपना रेट लगवा रही हैं, फिर डील करके माल लेंगे। PDM2 का एक और तजर्बा किया जा रहा है। कौम मजीद किसी तजर्बे को बर्दाश्त नहीं कर सकती। कौम महंगाई से परेशान है, अवाम के मसाइल का सोचें। जुडिशल कॉम्प्लेक्स तोड़ फोड़ केस में अली अमीन गंडापुर और दीगर की जमानत कबल इस गिरफ्तारी में 27 अप्रैल तक तौसी। बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस में सजा के खिलाफ अपीलों की समाअत आज होगी। FIA प्रोसिक्यूटर दलाइल शुरू करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का डिवीजन बेंच समाअत करेगा। हमें तो पंजाब हुकूमत से ताउन हासिल नहीं था। पंजाब हुकूमत तो धरने के अफराद को छोड़कर गई थी फैजाबाद ब्रिज पर। पूरा पंजाब से चलता हुआ एक जुलूस आया है, पुलिस उनके साथ थी, वो आकर फैजाबाद छोड़ कर गए। जो निसार साहब के घर पे हमला हुआ वहां पर कोई पंजाब पुलिस नहीं आई। वज़ीर रिफा ख्वाजा आसिफ ने फैजाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन रिपोर्ट को मजाक करार दे दिया। कहते हैं कि रिपोर्ट मजाक है, हुकूमत को चाहिए वो इस रिपोर्ट को मुस्तरद करे। कमर जावेद बाजवा और फैज हमीद के बयानात के बगैर ये रिपोर्ट नामुकम्मल है। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा, शहबाज शरीफ की जिम्मेदारी थी कि धरना फैजाबाद तक न आए। हमें तो पंजाब हुकूमत से भी ताउन हासिल नहीं था। मुआहिदे के वक्त मेरे वजीर भी वहाँ मौजूद थे। हमारी हुकूमत से इदारों का वो ताउन नहीं था जो होना चाहिए था। मेरे पास कोई सबूत नहीं कि धरना बाजवा या फैज हमीद ने कराया। सऊदी मुआविन वज़ीर दिफा मेजर जनरल तलाल बिन अब्दुल्ला की पाकिस्तान आमद। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात करेंगे। दिफाई ताल्लुकात को मजीद वुसअत देने पर तबादला ख्याल किया जाएगा। Initiate what we hope will be a new phase to work towards real economic cooperation that is tangible, that delivers benefits for both of our countries. We can see that there is a pathway forward for us, and we will be working hand in hand with you to make all of these things come true. In coming weeks and months, we will be able to, inshallah, sign agreements worth billions of dollars. पाक सऊदी अरब ताल्लुकात नए दौर में दाखिल हो रहे हैं। सऊदी वजीर खारजा की पाकिस्तान में भरपूर सरमायाकारी की यकीन दहानी। कहा, ताउन की नई राहें खुल गईं, दोनों मुल्कों के लोगों को फायदा होगा। वज़ीर आज़म का सऊदी वफ्द के एजाज में इशाया। शहबाज शरीफ ने खिताब में कहा, वफ्द भेजने पर सऊदी वलीअहद के शुक्रगुजार हैं। पूरा पाकिस्तान शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के दौरे का मुंतजर है। We stress the commitment of the Kingdom of Saudi Arabia to further exploring avenues to deepen and strengthen that relationship, and we had a similar commitment from our colleagues on the Pakistani side, a very, very strong business-focused approach on addressing the challenges, addressing the opportunities, highlighting the work that we can do together. सऊदी अरब का पाकिस्तान में सरमायाकारी बढ़ाने का आज़म, मईशत और ताल्लुकात की बेहतरी के लिए मिलकर काम करने का वादा। सऊदी वजीर खारजा शहजादा फैसल बिन फरहान और वजीर खारजा इसहाक डार की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस।
سعودی وزیر خارجہ نے کہا پاکستان کی معاشی ترقی کے لیے بھرپور کردار ادا کریں گے. پاکستان کا دورہ بہت کامیاب رہا. باہمی اقتصادی خوشحالی اور علاقائی سالمیت کے لیے مل کر کام کرتے رہیں گے. ملاقاتوں میں باہمی تعلقات کی تصویراتی گہرائی پر بات کی. پاکستان نے بزنس سرمایہ کاری سے متعلق متاثر کن اقدامات کیے ہیں. ان اقدامات سے دونوں ممالک کے درمیان سرمایہ کاری کو فروغ ملے گا. وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا سعودی عرب کی جانب سے بڑی سرمایہ کاری کا خیر مقدم کرتے ہیں. ماضی میں اس طرح سعودی عرب کے انتہائی اعلیٰ سطح وفد نے پاکستان کا دورہ نہیں کیا. پاکستان سعودی سرمایہ کاروں کو ہر ممکن سہولت فراہم کرے گا. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے سعودی وزیر خارجہ کی ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور اور تعاون کے فروغ پر بات چیت. ISPR کے مطابق سعودی وزیر خارجہ نے دونوں ممالک کے اسٹریٹجک تعلقات کی اہمیت اور مختلف شعبوں میں تعاون کو مزید وسعت دینے پر زور دیا. آرمی چیف نے پاکستان اور سعودی عرب کے مثالی تعلقات کو سراہا. آرمی چیف کی سعودی وفد کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی. مسلح افواج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو قوم کی حمایت حاصل ہے. دہشت گردوں کو کسی بھی جگہ سے فعال نہ ہونے دیں. آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا کور کمانڈرز کانفرنس سے خطاب. فورم کا مسلح افواج کی حوصلہ شکنی کے لیے بدنیتی پر مبنی پروپیگنڈا مہم پر تشویش کا اظہار. شرکاء نے کہا قانون نافذ کرنے والے اداروں اور سیکیورٹی فورسز پر بے بنیاد الزامات وتیرہ بن چکا ہے. بے بنیاد الزامات کا مقصد عوام اور مسلح افواج میں دراڑ ڈالنے کی کوشش ہے. ایسی کوششوں کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے. قانون کے مطابق سخت کارروائی یقینی بنائیں گے. سندھ کے گورنر کی تبدیلی کی بازگشت. سابق نگراں وزیر اعلیٰ مقبول باقر گورنر سندھ کے لیے مضبوط امیدوار. ARY نیوز کا تصدیق کے لیے رابطہ. جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر کہتے ہیں لوگ مبارکباد دے رہے ہیں مگر مجھے باضابطہ طور پر آگاہ نہیں کیا گیا. ذرائع کے مطابق MQM کا وزیر اعظم اور لیگی قیادت سے فوری رابطے کا فیصلہ. ڈاکٹر فاروق ستار کہتے ہیں ہمارے گورنر صرف کامران ٹیسوری ہیں. ہم حکومتی اتحادی ہیں. مشاورت کے بغیر تبدیلی معاہدے کی خلاف ورزی ہوگی. سندھ کابینہ میں مزید توسیع کا فیصلہ. مزید 8 وزراء کی آج شام حلف برداری متوقع. Pakistan has made progress to stabilize its economy and we support its efforts to manage its daunting debt burden. We encourage the government to prioritize and expand economic reforms to address its economic challenges. پاکستان کی معاشی ترقی امریکی ترجیحات میں شامل ہے. حمایت جاری رکھیں گے. امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر کی پریس کانفرنس. بولے تکنیکی معاہدوں کے ساتھ تجارتی اور سرمایہ کاری کے ذریعے رابطے جاری رکھیں گے. پاکستان اور بھارت بات چیت کے ذریعے مسائل کا حل تلاش کریں. کبھی پاسپورٹ ضبط تو کبھی اسٹاپ لسٹ میں نام ڈال دیتے ہیں. یہ ساری لسٹیں بناتا کون ہے؟ کیوں لوگوں کے نام ایسی لسٹ میں ڈال رہے ہیں؟ قانون میں ایسی فہرست کی کوئی گنجائش نہیں. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا ڈپٹی اٹارنی جنرل اور اسسٹنٹ اٹارنی جنرل سے مکالمہ. رکن قومی اسمبلی رائے حیدر علی کی درخواست پر سیکرٹری داخلہ FIA اور DG پاسپورٹ کو نوٹس جاری. 25 اپریل کو جواب طلب کر لیا. انٹرنیٹ کی بندش سے دنیا ہم پر ہنستی ہے. چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کے ریمارکس. ایکس کی بندش کے خلاف درخواست پر سماعت کے دوران کہا کچھ چیزیں ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہیں. اس کا کسی کو فائدہ بھی نہیں. ادارے اور عدالتیں لوگوں کے لیے ہیں. لوگ ہیں تو ہم ہیں. ایسے عہدوں پر بیٹھتے ہوئے ہمیں شرم آتی ہے. آئین کی پاسداری اور ملکی مفاد اہم ہے. وزارت داخلہ کی جانب سے ایکس کی بندش پر لکھے خط کی وجوہات پیش کریں. ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا ہمیں ہدایات لینے کے لیے مہلت دی جائے.